बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गफ्फार खान और आप मेरा यूट्यूब फेसबुक चैनल JK न्यूज़ देख रहे हैं। पाकिस्तान के बैरूनी दुश्मनों ने पाकिस्तान के अंदर गद्दार पैदा करके, मीर जाफर सादिक पैदा करके ये इम्पोर्टेड गवर्नमेंट कायम की है, क्योंकि ये अवामी राय से नहीं आई, इनका अखलाकियात से कोई तल्लक नहीं है। इसलिए ये वो तमाम हथकंडे इस्तेमाल कर रहे हैं जो गुंडे बदमाश करते हैं। वो हुकूमत की मशीनरी को भी इस्तेमाल कर रहे हैं। वो ऐसे तरीके इस्तेमाल कर रहे हैं, जो भी हक और सच के साथ खड़ा है उसको दबाने की कोशिश कर रहे हैं। इमरान रियाज खान, जो कि एक बहुत ही नडर और बेबाक और हक और सच का साथ देने वाले एक सहाफ़ी हैं, उनको गिराने वाले इतने गिर रहे हैं कि इंतहा होके रह गई है। गुज़श्ता रोज़ से तमाशा लगा हुआ है। इमरान रियाज खान को इसलिए गिरफ्तार किया गया कि वो सवाल करता है कि ये जो आपने, जिनको आप कहते थे कि ये डाकू हैं, ये चोर हैं, ये मुल्क को नुकसान पहुंचा रहे हैं, उनको आप लेके आए हैं, तो इसमें हमारा क्या कसूर है? हमें जवाब दो। वो जिस वक्त इनसे जवाब तलब करता है तो उसकी आवाज़ को दबाने के लिए इमरान रियाज खान के खिलाफ 18 FIR दर्ज की गई हैं और 2 रोज़ कबल उनको गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तार करने के बाद उनको अटक ले जाया गया। अटक की अदालत ने उनको दोबारा रावलपिंडी FIA की अदालत में भेज दिया। FIA ने फिर उनको दोबारा अटक में भेज दिया। रात 3 बजे तक उसकी समाअत होती रही, अभी तक तो फैसला नहीं आया। गुज़श्ता रोज़ चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान ने भी उन सहाफ़ियों को सलूट पेश किया है जो हक और सच के साथ खड़े हैं, क्योंकि इस वक्त हक और सच के साथ खड़ा होना बहुत ही मुश्किल होकर रह गया है। इमरान रियाज खान, जो कि हथकड़ियों में जकड़ा हुआ था, उसने एक ताज़ा इंटरव्यू दिया है और उसका कहना था कि मैं अपने सहाफ़ी भाइयों को कहता हूं कि ज़रूरी नहीं है कि मेरे वाला ही मौक़िफ़ आप हो। आप अगर हक और सच के साथ खड़े हैं तो डटे रहो। और ये बहुत बड़ा पैगाम है, क्योंकि एक आदमी को इतना गिराया जा रहा है कि पहले उसके घर के साथ एक आदमी को लाके कत्ल किया गया, उसको डराने धमकाने के लिए। फिर उसके असला लाइसेंस मनसूख कर दिए गए। फिर उसके असला लाइसेंस और उसका असला उनसे ले लिया गया, उनको बेदस्तो पा कर दिया गया। और उसके बाद उसकी बख्तरबंद गाड़ी का NOC कैंसिल कर दिया गया और आखिर में कुछ ना हो सका तो उसको फिर गिरफ्तार कर लिया गया। और वो उसके हाथों में हथकड़ियां हैं और 2 रोज से मुमकिन है, जिस तरह मैं देख रहा हूं, कि उसको अटक, फिर रावलपिंडी, फिर अटक, फिर पूरी तमाम रात उसकी समाअत होती रही। शायद वो सो भी नहीं सका होगा, लेकिन उसके अभी तक कदम डगमगाए नहीं हैं। और वो अपने साफी भाइयों को भी पैगाम दे रहे हैं कि आप जहां भी खड़े हो, हक और सच के साथ डटे रहो और इसी में इज्जत है। मैं आज आपको इमरान खान के वो अल्फाज भी सुनाऊंगा जिसमें उसने हक और सच का साथ देने वाले सहाफ़ियों को सलूट पेश किया है, और इमरान रियाज खान का, जो कि हथकड़ियों में जकड़ा हुआ है और उसने ताज़ा इंटरव्यू दिया है, वो भी मैं आपको सुनाता हूँ। 15 FIR कटवाई हुई है इन्होंने। तुम 15 नहीं 1500 कटवा दो, मैं तुम्हारा पीछा नहीं छोड़ूंगा। और मैं आज सलाम करना चाहता हूं पाकिस्तान के उन सहाफियों को जो आज राय हक पे खड़े हैं, जो ताकत के सामने राय हक की आवाज बुलंद कर रहे हैं। वो सहाफी, मैं उनको आज सलाम करना चाहता हूं। ए आज़मीर, आज मैं तुम्हें सलाम करता हूं, जिस तरह तुमने दिलेरी से हकीकत बयान किया जो पाकिस्तान की है। इमरान रियाज, तुम्हें भी आज हम सलाम करते हैं कि जिसके दिल में अल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह डाल देता है, वो उसके खौफ दूर कर देता है।
وہ خوف کے بت کو توڑ دیتا ہے. عمران ریاض ساری قوم نے دیکھا تمہارے سے کیا ہوا. صرف ایک مقصد ہے ان ڈاکوؤں کا کہ کسی طرح قوم کے اوپر اتنا خوف پلا دو قوم پہ کہ قوم چپ کر کے ان کو تسلیم کر لے. سن لو تم سب جو اوپر بیٹھے ہوئے ہو اور یہ جو صحافیوں کے اوپر ظلم کر رہے ہو, اور یہ تم آج یہ کہ زرداری جو اس ملک کی 30 سال سے بڑی بیماری ہے, وہ آج دردناتا پھر رہا ہے. نواز شریف لندن میں بیٹھ کے کھاتا جا رہا ہے اور خوش ہو رہا ہے کہ اس کا چھوٹا بھائی جو ایک بڑا مجرم ہے اور اس کا بیٹا یہ آج اقتدار میں. آج ان کی مریم جو جھوٹوں کی شہزادی ہے, جس کا مسئلہ ہے کہ اسے سچ نہیں بولا جاتا, آج وہ جو سزا یافتہ ہے, بیل پہ ہے, ضمانت پہ ہے, اس کو آج پرائم منسٹر کا پروٹوکول مل رہا ہے. آج وہ صحافی جو اپنے ضمیر بیچتے تھے وہ آج دان نکال کے پھر رہے ہیں. اور وہ لوگ جو اس ملک کے قومی نظریے پہ کھڑے ہیں کہ ہم نے رائے حق پہ چلنا ہے, ہم نے اس میں قانون کی بالادستی لانی ہے, ہم نے انصاف قائم کرنا ہے, ہم نے پاکستان کو فلاحی ریاست بنانا ہے. آج ان لوگوں کے اوپر کیسز, پولیس کے اندر FIR, حلیم عادل شیخ جو اپوزیشن لیڈر ہے تحریک انصاف کا سندھ میں, اس کو جیل میں ڈالا ہوا ہے, اور مراد علی شاہ جیسا کرپٹ آدمی چیف منسٹر بنا ہوا ہے. میرے پاکستانیوں یہ یاد رکھو, اللہ کو حکم ہے امر بالمعروف والنہی عن المنکر. اللہ کا حکم ہے کہ سچائی کے ساتھ چلو, حق کے ساتھ چلو, اچھائی کے ساتھ چلو اور برائی کے خلاف جہاد لڑو. یہاں ہمیں یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر تم برائی کے ساتھ نہیں کھڑے ہو گئے تو تمہارے پر FIR کٹے گی, تمہیں جیلوں میں ڈالا جائے گا. آج یہ ہمیں کہہ رہے ہیں اس پاکستان میں جس کا نظریہ تھا, جس کا نعرہ تھا کہ پاکستان کا مطلب کیا, ہمیں کہا جا رہا ہے کہ اگر تم ان چوروں کو اپنے اوپر مسلط کرنے سے انکار کرو گے, ہمیں یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر تم یہ کرو گے تو تمہیں سزائیں ملیں گی, جیل بھیجا جائے گا. تو میں اپنی قوم کی طرف سے ان سب کو آج آخر میں پیغام دینا چاہتا ہوں, جو بھی آج تمہارے ساتھ ہوگا, جو تمہارے ساتھ آج کھڑا ہے, جو ان چوروں کے ساتھ کھڑا ہے, میری آج پیشن گوئی سن لو. آپ بھی آخر میں یہ قوم کے سامنے آپ کا احتساب ہوگا, ان چوروں کا احتساب ہوگا. یہ قوم کبھی تمہیں معاف نہیں کرے گی. قوم ان کو معاف کرے گی, نہ اس ملک کی تاریخ ان لوگوں کو معاف کرے گی جو یہ چور ان کے ساتھ کھڑے ہیں, جو ہمارے پر جو مسلط کر رہے ہیں. یہ تاریخ ان کو معاف نہیں کرے گی. اور یہ زیادہ دیر نہیں ہے. اگر آپ لوگوں کا راستہ پرامن احتجاج کا, ان کی آزادی رائے کو روکیں گے تو آپ ملک کو انتشار کی طرف دھکیلیں گے. یہاں بھی سری لنکا والا حال ہوگا, یہاں بھی جو لبنان میں حال ہو رہا ہے وہ ہوگا. لوگ سڑکوں پہ نکلیں گے,
تو راستہ نہ بند کرو آزادی رائے کا. لوگوں کو FIR سے نہ ڈراؤ. یہ قوم آگے نکل چکی ہے. قوم اپنی حقیقی آزادی کے لیے جہاد لڑنے کے لیے تیار ہے. آخر میں میجر صاحب میں آج آپ کو ایڈوانس مبارک دے رہا ہوں کہ ساری قوم آپ کے ساتھ ہے اور انشاءاللہ الیکشن آپ جیتیں گے. آپ نے ووٹر لسٹ چیک کرنی ہے کیونکہ انہوں نے وہاں دھاندلی کی ہوئی ہے الیکشن کمیشن کے ساتھ مل کے. اور دوسرا پولنگ ڈے کے اوپر ہر پولنگ سٹیشن کے اوپر مجھے 90 موڑ کے نوجوان دلیر نوجوان چاہیے کہ کسی کو دھاندلی نہ کرنے دے. پاکستان زندہ باد. اب سب کو اب میں سب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. خاص طور پہ اپنی بہنوں کو کہ اتنی بارش اور اتنے پانی کے باوجود اتنی تعداد میں جو آج آپ یہاں آئے ہیں, میں آج آپ کا دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. بہت بہت شکریہ آپ کا. اب میں خاص طور پہ اپنے نوجوانوں آپ سے مخاطب ہوں. میرے نوجوانوں, یہ ملک بنا تھا 2 قومی نظریے پہ. یہ ہمارا یہ سلسلہ شروع ہے اور ابھی تک ہم کھڑے ہیں, نہ سو رہے ہیں, کچھ تو کہا رہے ہیں لیکن کچھ بھی نہیں کہا رہے. کار کی تھکاوٹ کیسے آپ سب زبردست, بالکل بہترین. مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے اور آپ کے سامنے ہی ہوتا سارا مگر لگی آپ میرے ساتھ ہے. اچھا کیا آپ نے ساتھ ڈیسیجن لے لیا کہ میں ساتھ آیا تو اوپر تھا, میرے پتہ نہیں چل رہا یہ وہ کہہ رہا. اور بہرحال انہوں نے یہ ایک شوق تھا وہ پورا کر دیا. ٹھیک ہے. کوئی کیا پیغام دینا چاہے سرحدی برادری کو؟ پورے پاکستان میں آج احتجاج ہوا ہے, نمبر کے سامنے لیکن ہمارا جو ہوا. لیکن میری ایک بات میں بطور صحافی, اگر آپ کو لگتا ہے کوئی چیز ٹھیک ہے یا کوئی غلط ہے نا, تو پھر اپنے موقع پہ ڈٹتے ہوئے یہ مت سوچیں کہ سامنے کون کھڑا یا مخالفت کون کرے. میں اپنے موقع کو ایک دفعہ سائڈ پہ بھی رکھ دیتا ہوں. بہت سارے ایسے لوگ ہو گئے جنہوں میرا موقع پسند نہیں ہے یا وہ اس سے اختلاف کرتے ہیں, تو کوئی بات نہیں. ہو سکتا ہے ان کا کوئی اپنا ایک ایسا موقف ہو جہاں پہ ان کو لگتا ہو کہ یہاں ڈٹ جانا چاہیے. جہاں پہ آپ کو اپنا زمین ہے, جہاں پہ آپ کو لگے کہ آپ کو یہاں ڈٹ جانا چاہیے وہاں ڈٹ جاؤ. پھر یہ نہ دیکھو کہ سامنے کون ہے کیا چلے. اب میکسیمم یہی ہو سکتا ہے نا آپ کے ساتھ, یا یادگیر صاحب جتنا کسی کو مار سکتے ہیں, میٹی لگا سکتے ہیں, یا کسی اور جتنا کسی پہ گولی چلا سکتے ہیں. کیا اس سے پہلے ساتھی رک گئے تھے؟ کیا اس سے پہلے انہوں نے یہ سارا کچھ سہ کے وہ چپ ہو گئے تھے؟ ایسا ہوتا نہیں ہے. یہ تجربے ہمیشہ ناکام ہوئے, یہ پھر ناکام ہو جائے. اور اتنی بھونڈی FIR ہے, ایسی عجیب و غریب FIR ہے, اور آپ کے سامنے میں نے کوئی رجسٹ نہیں کیا. رات کو وہ گاڑی کو اگر ہم لاک رکھتے تو صبح تک ہم بیٹھے رہتے گاڑی میں, نہ یہ گاڑی کو آگے پیچھے کر سکتے تھے نہ یہ اس کو کھول سکتے تھے. ہمارے پاس اگر کھانے پینے کی چیزیں تھیں گاڑی میں, ہم صبح تک بیٹھے رہتے بولتے تھے گاڑی کے اندر AC لگا دی. اور یہ صبح تک نہ اس گاڑی کو کھول سکتے تھے, وہ گاڑی کا وزن زیادہ ہے, نہ ہی اس کو کھول سکتے تھے, نہ ہی اس کو اٹھا سکتے تھے. وہ لفٹر سے بھی نہیں اٹھ سکتی, اور جس جگہ پہ وہ رک گئی تھی آگے, وہاں پہ آگے بھی جگہ بھی نہیں تھی جہاں یہ لفٹر لگاتے اس کے اندر. بالکل ایسے ہی. تو ہم اگر صبح تک بیٹھے رہتے, انتظار کرتے رہتے لوگوں کو آنے کا, یا کچھ اور, یہ پولیس تو وہاں سے بھی نہیں نکال سکتی. لیکن میں نے کوآپریٹ کیا. اسی وقت ہمارے دماغ میں ساری باتیں تھیں, میں نے کوآپریٹ کیا, دروازہ کھولا. میں نے کہا دیکھیے وہ لا انفورسمنٹ ہے, ہماری لڑائی ایک جگہ بھی نہیں تھی جہاں یہ لفٹر لگاتے اس کے اندر. بالکل ایسے ہی. تو ہم اگر صبح تک بیٹھے رہتے, انتظار کرتے رہتے لوگوں کو آنے کا, یا کچھ اور, یہ پولیس تو وہاں سے بھی نہیں نکال سکتی. لیکن میں نے کوآپریٹ کیا. اسی وقت ہمارے دماغ میں ساری باتیں تھیں, میں نے کوآپریٹ کیا, دروازہ کھولا. میں نے کہا دیکھیے وہ لا انفورسمنٹ ہے, ہماری لڑائی ایک نظریے کی ہے. ہماری لڑائی اس بات کی ہے کہ جن چوروں اور ڈاکوؤں کو جیلوں میں ہونا چاہیے تھا, اور بقول ہمارے بہت طاقتور لوگوں کے, وہ ہمیں بتاتے رہیں کہ وہ جیلوں میں ہونا چاہیے تھا, وہ جیلوں میں ہونے کے بجائے وہ ہمارے اوپر حکومت کر رہے ہیں اور لا کر ہمارے اوپر مسلط کر دیے گئے ہیں. میرا یہ موقف ہے اور میرا یہ سوال ہے, مجھے اس کا کوئی معقول جواب ملے تو میں یہ بات کروں نا. اب جب میں سوال اٹھاتا ہوں تو پھر یہ ہوتا ہے کہ ہو رہا ہے یہ, تو سوال تو پوچھتا رہے گا. ٹھیک ہے بھائی, میں تھوڑا سوال یہ کر دوں کہ عمران بھائی کی وطنی اور ان کی رپورٹنگ کی میں گواہ ہوں.
स्वात में जब ऑपरेशन हो रहा था सब लोग नकल मकानी कर चुके थे, ये बंदा मेरे पास आया, मैं साथ था, हम वहाँ गए जो कोई नहीं जा सकता था सिवाय गनशिप हेलीकॉप्टरों की। हम वहाँ पैदल गए, हमने दरिया को जाली के जरिए क्रॉस किया, हम वहाँ पहुँचे। लेकिन वो किस लिए? वो इसलिए कि हम अपने मुल्क से प्यार करते थे। ये मुझसे भी ज़्यादा मुहिब वतन है। मैंने ये जो कशीदी है वो हमने लड़ी है इकट्ठी, ये कारगिल भी गए हैं, ये वजीरिस्तान भी गए हैं। मैं समझता हूँ कि ये हर किसी से लड़ा है और इतनी खतरनाक रिपोर्टिंग कि अभी तक वो रिकॉर्ड पर मौजूद है। मैं 2 दफा तो हॉस्पिटल पहुंच गया, बिल्कुल ऐसे। 2 दफा तो मैं हॉस्पिटल भी पहुंच गया तो था। हम कई दफा मरते मरते सीधा तो आप बच्चे हैं, मैं बच्चा। वो देखें, ये हमने किसी पे एहसान तो नहीं किया, तो सारे जर्नलिस्ट करते हैं। हम हमारा मुल्क ये काम सारे जर्नलिस्ट करते हैं। मुझे थोड़ी देर पहले एक साथी है, मैं दोस्त है मेरा बड़ा अच्छा इस्लामाबाद में, उसने मुझे एक साथी का नाम लेकर, मुझे वो गद्दार है, मुझे गद्दार नहीं कहा उसने। दूसरे को उसने मुझे गद्दार है, मैंने कहा मुनाफिक है, गद्दार नहीं मैंने कहा। ये गद्दारी जो है ना, ये बहुत बड़ी बोझ वाला वर्ड है। नहीं आप आसानी लिख दोगे तो ये गद्दार है, होता तो नहीं है ना, हर कोई बिल्कुल भाई। अच्छा, एक और बात, हम मुअज़्ज़ज़ अदालतों का बहुत एहतराम करते हैं, उसमें जो पैसे लेके मेरिट पर किए अभी तक, मतलब, लेकिन फिर भी हमें लग रहा है कि मेरिट अदालत बोझ वाला वर्ड है। नहीं आप आसानी लिख दोगे तो ये गद्दार है, होता तो नहीं है ना, हर कोई बिल्कुल भाई। अच्छा, एक और बात, हम मुअज़्ज़ज़ अदालतों का बहुत एहतराम करते हैं, उसमें जो पैसे लेके मेरिट पर किए अभी तक, मतलब, लेकिन फिर भी हमें लग रहा है कि मेरिट अदालत से हम जा रहे हैं दूसरी अदालत हमें फिर दोबारा वहाँ, मतलब, हरा अभी तो एफ की जो जितनी भी दबात थे उससे उड़ा दी, अभी दोबारा हमने, तो आप मतलब मायूस है, खुश है, क्या कहेंगे? देखें, ये अदालतों का मामला है, उतना ज़्यादा बेहतर जाना है, लेकिन मुझे अदालतों का एतमाद है। लेकिन दूसरा कोई आपको ऑप्शन नहीं होता। आप जब भी कभी आखिरी नुकते पे जाके फंस जाते हैं, कह रही है कि इंटरव्यू वगैरह ना दें, तो मेरे में इतना काफी है। हमारे पास अदालत ही आखिरी ऑप्शन होता है और हम उसी को अवेल करेंगे इंशाल्लाह। थैंक यू। आखिर में फिर वही दुआ, ए रब्बे करीम, ए रब्बे जुल जलाल, तू बेहतर जानता है, जो भी मेरे पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा रहा है या पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने में मदद कर रहा है, या जो हक और सच के साथ खड़ा है, जो पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने से बचाने की कोशिश कर रहा है और उसको कोई नुकसान पहुंचा रहा है, तो उसको दुनिया में ही इबरत का निशान बना दे। आमीन।